बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं और वो परवरदिगार हैं। अल्लाह ताला ने इस कायनात को तख्लीक फरमाया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़रिए इंसानी ज़िंदगी की बुनियाद रखी। इस तरह अल्लाह ताला ने बेशुमार कौमों को आबाद फरमाया और इन कौमों की तरफ अंबिया अलैहिस्सलाम को भेजा। हर एक कौम के लिए अपने अपने ज़माने में रशदुल हिदायत के लिए तशरीफ़ लाए। 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और फिर अल्लाह ताला ने आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी के बाद नबूवत का दरवाज़ा बंद कर दिया। अब क़यामत तक और कोई नबी इस दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाएगा। इस तरह मुख्तलिफ़ कौमों में मुख्तलिफ़ नबी तशरीफ़ लाए और वक्त के साथ दुनिया से वापस चले गए। लेकिन 4 नबी ऐसे हैं जो आज भी ज़िंदा हैं। वो आज भी लोगों की मदद करते हैं और हदायत की तरफ बुलाते हैं। वो 4 नबी कौन कौन से हैं? अल्लाह ताला ने इनको क्यों ज़िंदा रखा है? इन तमाम सवालात के जवाब आपको कुरान और सुन्नत की रोशनी में दिए जाएंगे। हदीस नबवी की रोशनी में 4 अंबिया अलैहिस्सलाम का जिक्र है जिनका अल्लाह ताला ने आज भी ज़िंदा रखा हुआ है। अब सवाल ये है कि इन 4 अंबिया को अल्लाह ताला ने क्यों ज़िंदा रखा हुआ है? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ज़िंदा रखा हुआ है। इनका ज़िक्र कुरान पाक में मौजूद है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने लोगों को बताया कि मैं अल्लाह ताला का भेजा हुआ नबी हूँ और मुझे दावत हक़ के लिए भेजा गया है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम यहूद कौम की हदायत के लिए भेजे गए और ये उनकी किताब में लिखा हुआ था, एक नबी आएगा और यहूदियों के दीन को ख़त्म कर देगा। इस डर से यहूद कौम ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का मंसूबा भी बनाया। अगर ईसा अलैहिस्सलाम ज़िंदा रहे तो हमारे दीन को ख़त्म कर देंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस बदबख्त कौम को दावत हक़ देते रहे लेकिन ये आपको जुटलाते रहे और आप पर ईमान नहीं लाए। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को इस बात का यकीन हो गया कि ये जहालत पर ही रहेंगे, हदायत पर नहीं आएंगे, एक दिन ईसा अलैहिस्सलाम ने यहूद कौम को जमा किया और पूछा, मैं आप में से कौन से लोग हैं जो अल्लाह ताला पर ईमान रखते हैं? और इनमें से बहुत कम लोग ऐसे थे जिन्होंने कहा कि हम अल्लाह ताला की वादनीयत पर ईमान रखते हैं और हम मुसलमान हुए और हम इस बात पर भी ईमान रखते हैं कि हमारे लिए बख्शिश का ज़रिया आप बनेंगे। इन 4 लोगों के अलावा किसी ने ईमान कबूल नहीं किया। वो इस तरह अपनी यहूदियत पर कायम रहे, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को झुटलाते रहे। ये देखकर यहूदियों ने सोचा, अगर इसी तरह लोग ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाते रहे तो हमारा दीन ख़त्म हो जाएगा। ईसा अलैहिस्सलाम को दावत हक़ से रोकना ज़रूरी हो गया था या फिर माज़अल्लाह उनको कत्ल कर दिया जाए। इस तरह तमाम यहूदियों की मशावरत से ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का मंसूबा बना लिया गया। यहूदियों ने एक तोतिया नामी शख्स को ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए कहा। जब तोतिया नामी शख्स ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने जा रहा था तो अल्लाह ताला ने एक फ़रिश्ता भेजा। ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पर उठा के ले आया। जब ईसा अलैहिस्सलाम आसमानों पर गए, उनकी मुलाकात अपनी माँ हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम से हुई। ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी माँ से कहा, अब हमारी मुलाकात रोज़े क़यामत होगी जब आप आसमानों पर उठा लिए गए। आपकी उम्र तकरीबन 34 साल थी। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम यहूद इंतज़ार कर रहे थे कि तोतिया नामी शख्स हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अब कत्ल करके आएगा। वहाँ पर उन्होंने एक शख्स को देखा। वो समझे कि ईसा हैं। उसको यहूदियों ने कत्ल कर दिया। इस शख्स को कत्ल करने के बाद जब उन्होंने उसका चेहरा देखा तो पता चला कि ये वो शख्स है जो ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए भेजा गया। उसकी शक्ल ईसा अलैहिस्सलाम से मिलती है। यहूदियों ने आपस में लड़ना शुरू कर दिया। यहूदी 2 ग्रोहों में तकसीम हो गए। वो समझे उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया। यकीनन अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों में उठा लिया था, कत्ल नहीं किया गया था। अरशाद नबी के मुताबिक ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत से पहले ज़मीन पर तशरीफ़ लाएंगे और सुनते नबी के मुताबिक ज़िंदगी बसर करेंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम सलीब को तोड़ेंगे और दज्जाल का जड़ से ख़ात्मा कर देंगे। ईसा अलैहिस्सलाम तकरीबन 7 साल तक इस दुनिया में ज़िंदा रहेंगे और अल्लाह ताला के दीन को आम कर देंगे और आपको गुम्बद खिज़रा में दफन किया जाएगा। जिन लोगों का अकीदा है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कत्ल हुए वो दायरा इस्लाम से खारिज हैं और वो कुफ्र पर हैं। मोहतरम नाजरीन, अब बात करते हैं दूसरे नबी की।
جن کو اللہ تعالیٰ نے زندہ رکھا ہوا ہے، اور وہ حضرت خضر علیہ السلام ہیں۔ خضر علیہ السلام تب اس دنیا میں تشریف لائیں گے جب دجال اس دنیا میں ظاہر ہو چکا ہوگا۔ دجال لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے دین سے دور کرے گا اور فساد پھیلائے گا۔ اس وقت خضر علیہ السلام لوگوں کو اللہ کی طرف بلائیں گے اور ارشاد نبوی ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام کا باپ ایک بادشاہ تھا اور وہ بادشاہیت سے ان کو نوازنا چاہتا تھا، لیکن خضر علیہ السلام کو بادشاہیت پسند نہ آئی، انہوں نے انکار کر دیا۔ حضرت خضر جنگلوں میں آ کر عبادت الہی میں مصروف ہو گئے۔ اسی دوران آپ نے ایک چشمے کا پانی پیا جس سے آپ زندہ رہنے میں تاحیات ہو گئے۔ آپ کے زندہ رہنے کا ذکر کافی روایات میں ملتا ہے۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو ایک بزرگ لوگوں میں سے گزرتا ہوا آیا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم انوار کے پاس آیا اور کوئی دعا پڑھی اور چلا گیا۔ لوگوں نے ایک دوسرے سے دریافت کیا، یہ کون شخص تھا؟ سب نے کہا معلوم نہیں، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا یہ حضرت خضر ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام اللہ کے حکم سے مصیبت زدہ لوگوں کی مدد کرتے ہیں اور لوگوں کو اللہ کے حکم کے مطابق زندگی بسر کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ خضر علیہ السلام بہت ہی نیک اور خدا طرز انسان ہیں۔ ناظرین، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کے بعد تیسرے نبی جن کا زندہ ہونے کا ذکر ملتا ہے وہ حضرت الیاس علیہ السلام ہیں۔ آپ کا ذکر قرآن مجید میں 2 جگہوں پر ملتا ہے، جس طرح تفسیر میں بیان کیا گیا ہے۔ حضرت الیاس علیہ السلام کو ایک گھوڑے پر بٹھا کر آسمان کی طرف لے جایا گیا۔ حضرت انس فرماتے ہیں میرا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک پہاڑی سے ہوا، وہاں سے ہم گزر رہے تھے کہ ایک آواز آئی کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا دیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ آواز سنتے ہی حضرت انس کو حکم دیا یہ کون ہے، اس کا پتہ لگاؤ۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ایک پہاڑی کے اندر گئے تو ایک سفید پوش بزرگ کو دیکھا جو اللہ کی عبادت میں مصروف ہیں۔ ان کو جب مجھے دیکھا اور کہا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی ہے؟ حضرت انس بولے جی ہاں۔ حضرت الیاس نے کہا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو میرا سلام دینا اور کہنا میں ان سے ملنا چاہتا ہوں۔ واپس آ کر پیغام دیا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام دیا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ وہاں چلے گئے، میں پیچھے کھڑا ہو گیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت الیاس کافی دیر تک باتیں کرتے رہے۔ اللہ کی طرف سے ان پر کھانا نازل ہوا تو ہم تینوں نے مل کر کھانا کھایا۔ جب کھانا کھا چکے تو میں نے دیکھا آسمان سے ایک سفید پرندہ آیا اور حضرت الیاس اس پر بیٹھ کر آسمانوں میں چلے گئے۔ بعض روایت میں ملتا ہے کہ ہر رمضان کو حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت الیاس علیہ السلام بیت المقدس میں تشریف لاتے ہیں، روزے رکھتے ہیں اور حج کرتے ہیں، اور یہ دونوں نبی مصیبت زدہ لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں چوتھے نبی کی جو آج بھی زندہ ہیں، وہ حضرت ادریس علیہ السلام ہیں۔ سورہ الشمس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ نیک اور پرہیزگار نبی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ادریس کو جنت سے اٹھا لیا تھا۔ شب معراج کی رات چوتھے آسمان پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ادریس علیہ السلام کی ملاقات ہوئی تھی۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو چھٹے آسمان پر ہونے کا بھی ذکر ملتا ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام زمین کے سیر و سیاحت کے ساتھ ساتھ اللہ کے ذکر میں مشغول رہتے تھے۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں حضرت ادریس علیہ السلام درزی کا کام کرتے تھے، آپ کپڑوں کا کام کرتے جاتے اور ساتھ ساتھ اللہ کا ذکر کرتے جاتے۔ شام کے وقت آپ کی نیکیاں بے تحاشا ہو جاتی۔ زمین پر رہنے والوں میں سب سے زیادہ نیکیاں حضرت ادریس علیہ السلام کی ہوتی۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو آسمانوں کی طرف اٹھا لیا گیا تھا۔ ایک دفعہ ملک الموت نے حضرت آدم علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے تو ادریس علیہ السلام نے ملک الموت سے کہا مجھے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ چنانچہ آپ کے کہنے پر ملک الموت نے آپ کی جان نکال لی اور پھر اللہ کے حکم سے آپ کو واپس زندہ کر دیا۔ آپ نے فرشتے سے بولا میں دوزخ دیکھنا چاہتا ہوں۔ آپ کو دوزخ کی سیر کرائی گئی۔
پھر آپ نے جنت کی سیر کا ارادہ کیا تو آپ کو جنت کی سیر کرائے گی۔ جنت دیکھنے کے بعد آپ نے فیصلہ کیا کہ اب میں جنت میں ہی رہوں گا۔ فرشتے نے حضرت ادریس علیہ السلام سے کہا آپ اپنے مقام کی طرف واپس چلے جائیں۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتے کو حکم ملا کہ حضرت ادریس علیہ السلام کو جنت میں ہی رہنے دیا جائے۔ اسی طرح اللہ کا وہ بھی حکم پورا ہو گیا کہ ہر جاندار کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ السلام کو جنت میں ہی رہنے دیا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیکیاں کرنے اور صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے۔ اسی کے ساتھ آپ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔